वेलकम बैक। इस वक्त देखा जाए तो जो कौमी असम्बली का इजलास हुआ जिसकी सदारत शहबाज शरीफ साहब ने की थी, उनका कहना था कि हमारी पूरी कोशिश है कि मुल्क के अंदर से महंगाई का कुछ खात्मा किया जा सके या जो गरीब है उसको रिलीफ दिया जा सके। और उनका कहना है कि हम अमीरों की जानिब तो टैक्स लगाएंगे लेकिन गरीबों को रिलीफ देंगे। क्या वाकई ऐसा है? कुछ गुर्बत में कमी लाई जा सकती है, महंगाई में कमी आ सकती है? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं इरफान जिलानी साहब। इरफान साहब, बेहद शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। इरफान साहब, फरमाइएगा कि इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनका कहना है कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क को सही समत में ले जा सकें, और जो मुआहदे किए गए थे IMF से, इमरान खान साहब ने उनको पूरा नहीं किया, इस वजह से महंगाई जो है वो बढ़ रही है। क्या कहेंगे सर? देखिए, सबसे पहला झूठ तो इस इम्पोर्टेड वजीर आजम का आज ही जो है वो वाज़ेह तौर पर अवाम के सामने आ गया है कि ये कल तक इनकी पूरी काबीना और ये खुद फरमा रहे थे कल तक कि जी चूंकि IMF के साथ मुआहदे थे पेट्रोल से मुताल्लिक, इसलिए हमें पेट्रोल की कीमत बढ़ानी पड़ी, डीजल की कीमत बढ़ानी पड़ी। और आज खुद इनके मुंह से ये सच निकल गया कि जी पेट्रोल की कीमत का IMF के मुआहदों से कोई ताल्लुक नहीं था। ये कौम के साथ इस तरह जबर कर रहे हैं कि मतलब एक, अगर आपके पास वक्त हो तो मैं छोटा सा आपको किस्सा शेयर करना चाहूंगा कि किसी जंगल में कोई बुजुर्ग थे, वो अपने एक मुरीद के साथ कहीं जा रहे थे, सर्दी का मौसम था। उन्होंने देखा रास्ते में एक सांप जो है वो ठिठरा पड़ा है, सर्दी से, सख्त सर्दी से ठिठर के जम गया है। तो उन्होंने उस सांप को उठाया और सांप को उठाकर जो है वो कोशिश की कि उसको किसी जड़ के साए में रख दें जहां गर्मी हो थोड़ी सी। तो जब वो सांप उठाने लगे तो उनके मुरीद ने, बुजुर्ग के मुरीद ने उन्हें कहा कि हजरत ये नुकसान पहुंचाएगा, इसे हाथ ना लगाएं। बुजुर्ग ने उनकी बात नहीं सुनी और उस सांप को उठाकर किसी दरख्त की जड़ के नीचे रख दिया। जब उसे थोड़ी सी गर्मी पहुंची उस सांप को, तो सांप ने उस बुजुर्ग को डस लिया। तो मुरीद ने उसी वक्त बुजुर्ग को कहा कि हजरत मैंने कहा था ना कि ये आपको नुकसान पहुंचाएगा। तो बुजुर्ग ने पता है आपको क्या जवाब दिया? उन्होंने जवाब दिया, इसने मुझे नुकसान नहीं पहुंचाया है, इसने मुझे मेरा शुक्रिया अदा किया है। जो जैसा होता है वैसे ही शुक्रिया अदा करता है। ये लोग ऐसे ही हैं। ये कौम के साथ जो इन्होंने माजी में जिस तरह डकैतियां डाली, जिस तरह पाकिस्तान को लूटा, जिस तरह आज पाकिस्तान का हाल किया, इनसे और कौम क्या तवक्को करेगी? ये सब फजूल की बातें, ये रोजाना की बयानबाजियां, ये शोबाजियां शहबाज शरीफ साहब की सारी कौम सुनती है। अब कोई भरोसा नहीं करता। सर, इसका मतलब है कि अब जो आपने जो किस्सा सुनाया उसके मुताबिक जो है वो शुक्रिया जो है नैब में तरमीम करके किया गया? बिल्कुल। देखिए, और सबसे बड़ी बात देखिए, असल जो मकसद था इस इंपोर्टेड हुकूमत का आना, इन सब का जो PDM की जितनी जमातें हैं, इन सब का असल मकसद यही था कि जो है वो अपने जो है केसेस खत्म किए जाएं, NRO 2 लिया जाए। अच्छा, इमरान खान साहब पहले दिन से कह रहे हैं कि ये मुझसे NRO 2 मांग रहे हैं, लेकिन मैं देने को तैयार नहीं हूं। उसके बाद फिर आपने देखा, हम सब ने देखा, पूरी कौम ने देखा, जिस तरह रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ पाकिस्तान के अंदर अमरीकी ईमा पर, और जिस तरह से जो कुछ भी हुआ सारी कौम के सामने। अब इसकी तफसील में क्या जाए, बच्चे को आज मालूम है कि सब कुछ हुआ है। इन्होंने अपने केसेस खत्म कराने के लिए नैब में तरमीम कराने के लिए सब कुछ किया। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, हाँ जी, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उसको खत्म करने के लिए सब कुछ किया। ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो है वोट का हक छीनने के लिए सब कुछ किया। मतलब ये सारी चीजें कौम के बच्चे के सामने इस वक्त तमाम सच मालूम है। आप बच्चे से भी पूछेंगे इस मुल्क में क्या हुआ है तो वो भी आपको पूरी कहानी सुनाएगा, पूरी रोदात सुनाएगा। इसीलिए इमरान खान साहब ने ऐलान भी किया, तहरीक इंसाफ ने फैसला भी किया कि इंशाअल्लाह ताला नैब तरामीम के खिलाफ हम अदालत में जा रहे हैं। ठीक है सर, लेकिन आप वहां पे तो अदालत में जा रहे हैं, लेकिन सर आपकी अपनी जमात पे पाबंदी लगने के इम्कान हैं। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला जो है महफूज हो गया 8 साल के बाद। सर अब तो पाबंदी लगाने का मामला, देखें, यही तो ज्यादती हो रही है इस मुल्क में। अगर सिर्फ ज्यादती इस वक्त हो रही है ना तो तहरीक इंसाफ के साथ हो रही है। हम कभी भी नहीं हटे फॉरेन फंडिंग केस से कि जी हमें कोई वो नहीं है, ना इसमें हमारा कोई वो है। लेकिन हमारा एक मुतालबा हमेशा से रहा है जिस पर अमल कभी भी नहीं हुआ। और मुझे उम्मीद फिलहाल तो नहीं है इस सिस्टम के होते हुए, इस इंपोर्टेड हुकूमत के होते हुए, कि कोई यहां हो सकता है इस तरह का। हमारा मुतालबा यह था कि फॉरेन फंडिंग तो तमाम सियासी जमातें लेती हैं, सिर्फ तहरीक इंसाफ पर सबके खोलें, आप सबके खोलें, और इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ सुरखरू होगी, मुझे पूरी उम्मीद है। तो ये पाबंदी खैर क्या लगाएंगे, किस पे लगाएंगे? इस वक्त पाकिस्तान का हर शहरी PTI का कारकुन है इस वक्त। हर पाकिस्तानी इस वक्त, हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी इस वक्त तहरीक इंसाफ का कारकुन है। हर मुहिब्बे वतन इस वक्त इमरान खान है। सर, ये जो भी आपने फरमाया कि
پابندی جو ہے وہ نہیں لگائی جا سکتی، لیکن سر آڈٹ کے معاملات میں بہت زیادہ بے قاعدگیاں، اور یہ کسی اور نے الزام نہیں عائد کیا بلکہ آپ کے اپنی سیاست کے جو بانی رکن ہیں اکبر ایس بابر صاحب، ان کا کہنا ہے سر۔ تو اب دیگر معاملات جو دیگر سیاسی جماعتوں کے ہیں وہ تو چلیں گے، لیکن وہ تو ابھی کیسز فائل ہوئے نا سر 2020 میں۔ دیکھیں، اکبر ایس بابر صاحب کا نام لینا بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ مجھ سے کہیں جی راجہ ریاض صاحب جو ہے وہ آپ کی جماعت کے رکن ہیں۔ اچھا، تو مطلب یہ تو کوئی مثال ہی نہ ہونا۔ دیکھیں وہ مخالف ہیں ہمارے اس وقت، وہ پہلے سے خلاف جا چکے ہیں ہمارے اکبر ایس بابر صاحب، شروع سے عمران خان صاحب کے ساتھی بھی رہے، تحریک انصاف کا حصہ بھی رہے، اس کے بعد وہ خلاف چلے گئے، تو اب ایک مخالف آدمی ہے۔ اب آپ کہیں گے جی کہ جی علیم خان صاحب بھی آپ کی جماعت کا حصہ، دیکھیں آفیشلی تو جو ہے وہ راجہ ریاض صاحب بھی MNA تحریک انصاف کے اس وقت، ٹھیک ہے، لیکن آپ اگر یہ کہیں گے جی راجہ ریاض صاحب PTI کی ترجمانی کرتے ہیں تو بالکل ایسا نہیں ہے۔ اچھا سر، جو فاروق حبیب صاحب ہیں انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ کیا پابندی لگائی جا سکتی ہے۔ انہوں نے تو یہ کہا کہ پابندی نہیں لگائی جا سکتی، لیکن ان کے اس اسٹیٹمنٹ سے سر خدشہ یہ ان کا سامنے آیا ہے کہ پابندی لگانے کی طرف جا سکتے ہیں۔ دیکھیے آپ کو یاد ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی، جی، یہ اس نام کی پاکستان میں جو جماعت ہے اس پر پابندی لگی ہوئی ہے۔ دراصل جو اصل جماعت ہے وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز، جو الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں۔ اور اسی طرح سے جو ہے وہ بہت ساری اس طرح کی ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں۔ بات یہ نہیں ہے وہ کیا ہوتا ہے کل کیسے ہوتا ہے وہ دیکھا جائے گا، لیکن ہمارے سامنے تو ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ ہم سن رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں۔ شواہد تو میرے پاس بھی نہیں ہے، لیکن یہ وقت آنے پر پتہ چلے گا۔ ہم سن رہے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے یہ امپورٹڈ حکومت PTI کو ضمنی انتخابات پنجاب میں ہرانے کی اس وقت کوششیں کر رہی ہے۔ مطلب ہر طرف سے یہ پوری قوم اور عمران خان ایک طرف کھڑے ہو گئے، اور یہ جو مفاد پرست سیاستدان جن کو آپ کہنا چاہیے جنہوں نے ملک کے ساتھ ایک طرح سے غداری کی ہے، یہ سب ایک طرف کھڑے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ کی ذات سے پوری امید ہے، اللہ الحق ہے، اللہ سچ کا اللہ ہے، تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے ہمیں پوری امید ہے سوائے کسی اور کے۔ سر آپ نے ابھی کہا ضمن انتخابات کے اندر جو ہے آپ کو شک ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، لیکن سر چیف الیکشن کمیشن نے تو فوج کو طلب کر لیا ہے ضمن انتخابات ہوں یا بلدیاتی۔ بالکل یہ خوشائن بات ہے، میں سمجھتا ہوں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ صاف اور شفاف بلدیاتی انتخابات ہوں گے پورے سندھ میں، اور جہاں جہاں بھی ہو رہے ہیں جہاں جہاں۔ لیکن الیکشن کمیشن سے بہرحال ہمارا اعتماد الیکشن کمیشن پہ اس طرح نہیں ہے جس طرح ہونا چاہیے کسی سیاسی جماعت کا، کیونکہ بعض فیصلے بالکل ون سائیڈڈ ہیں الیکشن کمیشن کے، جس پہ ہمیں اعتراض ہے۔ ٹھیک ہے سر۔ اچھا سر، ویسے تو یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ایک پارٹی آتی ہے تو مہنگائی آتی ہے، لیکن بہت ساری پارٹیاں آتی ہیں تو بہت زیادہ مہنگائی آتی ہے۔ بلاول صاحب کا جو جملہ ہے کہ پانی کے حوالے سے انہوں نے دیا تھا، لیکن سر اس طرح جو ہے پارٹیوں کے حوالے سے بھی چل رہا ہے۔ لیکن سر کیا مہنگائی کے اوپر قابو پانے کے لیے جو بھی 2.5 لاکھ میٹرک ٹن انہوں نے تیل منگوایا ہے اس کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں بر وقت منگوا لیا، LNG کے حوالے سے ٹینڈر انہوں نے دے دیا، تو سر یہ بر وقت فیصلے ہوتے ہوئے نظر تو آ رہے ہیں کچھ؟ سر بات یہ ہے، میں نے آپ کو پہلے کہا نا، آپ جو جیسا ہوتا ہے وہ ویسا شکریہ ادا کرتا ہے۔ یہ جیسے ہیں ویسے ہی قوم کو شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ آپ کے سوال کا جو ہے میں ایک جواب حبیب جالب کی چند اشعار میں دے دیتا ہوں کہ اب گناہ و ثواب بکتے ہیں، مان لیجئے جناب بکتے ہیں، پہلے غریب بکتے تھے، اب تو عزت مآب بکتے ہیں، شیخ و واعظ وزیر و شاعر سب یہاں پر جناب بکتے ہیں۔ تو سرکار یہ ہماری قوم کا اس وقت جو ہے وہ المیہ ہے کہ یہ امپورٹڈ حکومت ہمارے سر پر مسلط کر دی گئی ہے، اور حق اور سچ کی آواز کو مستقل طور پر دبائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور جس طرح سے پیٹرول غریب آدمی کی دسترس سے باہر ہو گیا ہے، جس طرح سے اشیاء خوردنوش غریب آدمی کی دسترس سے باہر ہو گیا ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا اتوار کو جو عمران خان صاحب نے احتجاج کی کال دی تھی، جس طرح کراچی کی عوام نکل کر باہر آئی ہے، تو وہ ایک مثال قائم ہو گئی ہے کراچی میں۔ سر اگر آپ کے ساتھ عوام اتنی زیادہ موجود ہے تو این 240 کا آپ نے بائیک آؤٹ کیوں کیا؟ خان صاحب بھی ناراض تھے، اب این 245 جو ڈاکٹر عامر لیاقت کی سیٹ ہے، سر جولائی میں انتخاب ہو رہے ہیں، کیا لڑیں گے وہاں پہ؟ بالکل جی، پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہاں سے تحریک انصاف کا امیدوار کھڑا کیا جائے گا، اور بھاری اکثریت سے وہ حلقہ جو ہے وہ اپنا فیصلہ سنائے گا انشاءاللہ تحریک انصاف کے حق میں۔ 240 کا نہیں بتایا سر، این 240 کیوں نہیں الیکشن میں گئے آپ لوگ؟ بس پارٹی کا ڈیسیجن تھا، پارٹی کیبنٹ کا ڈیسیجن تھا، اکثر اس رائے سے ہمارے پاس فیصلے ہوتے ہیں، کوئی ڈکٹیٹرشپ تو ہے نہیں۔ سر آپ نے یہ سوچ کے تو نہیں کہ وہاں سے ایم کیو ایم جیتتی ہے تو ایم کیو ایم جیت جائے گی، آپ کی ساکھ پہ اثر پڑتا؟
نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں، میری یہ ذاتی رائے ہے یہ کہ اس کو جو ہے وہاں سے ہمیں الیکشن لڑنا چاہیے تھا، لیکن چونکہ پارٹی کا اکثریتی طور پہ جو ہے ڈیسیجن تھا کیبنٹ ممبرز کا کہ وہاں ہم نہیں لڑیں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے پوری قوم کو اس وقت موجودہ امپورٹڈ اسمبلی، امپورٹڈ حکومت پر شدید ترین غصہ ہے۔ ٹھیک ہے جناب، بہت شکریہ۔ عرفان جیلانی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، آپ نے اپنا وقت دیا ہے، اور پی ٹی آئی کو جو ہے فی الحال اس وقت غصہ نظر آ رہا ہے موجودہ امپورٹڈ حکومت پر، جو ان کا الزام ہے امپورٹڈ کہتے ہیں، بہرحال وہ سلیکٹڈ کہتے تھے، اور اسی طرح کی جو معاملات ہیں وہ کوئی امپورٹڈ کا سلیکٹڈ کہہ، لیکن عوام کو تو ریلیف چاہیے، ریلیف کوئی بھی آ کے دے دے تو زیادہ مناسب رہے گا۔ وقار الحسن کو بھی دو ٹوک سے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔